بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والضحى والليل إذا سجى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Say it's bad.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Very beautiful hadith of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Whoever recites durood upon me 100 times, Allah Azza wa Jalla will write between his eyes that he is free from hypocrisy and the fire of hell. Ek so martaba durood paak banna hai. Kiti martaba banna hai? Ek so martaba. To sare niyat karte hain inshaAllah. InshaAllah. Ek so martaba, 100 times durood paak. So inshallah, so that if we can make an effort, we can achieve that. And reciting 100 times Durood-e-Pak will take you less than 5 minutes. Less than 5 minutes out of your busy schedule to recite Durood upon the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. You know, if we are to comprehend, but that is so chenam. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. جب پیدا ہوئے اس امت کے لیے دعا کی، جب معراج پر تشریف لے گئے اس امت کے لیے دعا کی، اور جب پیارے آقا علیہ السلام دنیا سے پردہ فرمایا تو امت کے لیے دعا کی ہے. All his life has been working and all his life has been making دعا for his امت. تو علماء کرام تو یہ فرماتے ہیں کہ بندہ جو ہے وہ اگر چلتا پھر رہا ہے، بیٹھا ہے، سو رہا ہے، جس طرح کا بھی معاملہ ہو وہ درود پاک کی کثرت کرے. لیکن پیارے اسلام بھائیوں، میں یہ عرض کرتا ہوں، اگر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے اتنا کچھ کرے، ہم سب کچھ چھوڑ کر بیٹھ کر ان پر درود کیوں نہ پڑھیں؟ چلتے پھرتے تو ہم بھی پڑھ سکتا ہے نا. Just give your time, focus your time. یہ میرے لیے 5 منٹ، 10 منٹ، 15 منٹ، ہاف این آور، بس میں نے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجنے. انشاءاللہ دیکھیے گا ہمارے مسائل جو ہے نا وہ حل ہو جائیں گے. بندہ کوشش کرتا ہے کہ میں نماز پڑھوں، نماز جب پڑھتے ہیں تو جلدی ہی ہوتی ہے، کام پر جانا ہے، تو رزق کا ضامن اللہ تعالیٰ ہے. He is the provider of رزق. اور اگر اللہ رزق کا ضامن ہے اور ہم سب مانتے بھی ہیں، تو پھر بندہ نماز میں جلدی بھی نہ کرے، بندہ درود پاک پڑھنے میں جلدی بھی نہ کرے. تو انشاءاللہ اپنی زندگی میں سے چند منٹ نکال کر انشاءاللہ we're all going to sit down and recite درود پاک انشاءاللہ. صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Just for a few minutes inshallah, I want to focus on a very important part of the seerah of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, two things will take you to paradise. Do cheezein tumhe jannat mein lekar jayenge. Number one, khauf e khuda, aur number two, achhe akhlaq. Good character and fear of Allah, these are the two beautiful things that will take you into paradise. Now if we look at the first one, خوف خدا، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ پیارے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس بندے کے اندر خوف خدا نہیں ہوگا، آج علماء کرام اس کی تشریح اس طرح فرماتے ہیں کہ بندہ گناہ میں پڑ جائے گا. because he doesn't have the fear of Allah. اس کو یہ خوف نہیں ہے کہ میں گناہ کر رہا ہوں، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. اس بندے کو یہ خوف نہیں ہے. he doesn't have the fear that I will be committing sins and my رب عز و جل will be aware of me. Allah Azza wa Jal is always looking on us and Allah Azza wa Jal is always aware of us. So make sure whenever we commit a sin, always think to yourself that Allah Azza wa Jal is watching me. Hazrat Sayyidina Sahal Tustari rahmatullahi ta'ala, when he was a young child, his mamu, his uncle, he gave him some wazaif, and one of the wazaif was that Allah Azza wa Jal is with me. Allahu shahidi, Allahu hazirun, nazirun ilayya. He used to say to him that Allah is aware of you, Allah is watching you, Allah is with you all the time. Now when that Sahal Tustari rahmatullahi ta'ala alayhi, when he grew up reciting this wazifa, aap ye wazaif padhte rahe, ki ulama kiram farmate hain ki aap kam umri mein aapne Quran Pak hifz mukammal kar diya. اور پھر آپ نے الحمدللہ اس وظیفے کو جاری رکھا. He came to a stage where he would fast for many days without sahri and iftari.
آپ اسی طرح سحری کرتے پانی سے افطاری کرتے اور پھر آپ کیا کرتے روزے میں چلے جاتے ہیں. He kept that for so many days and then سحر مستری رحمت اللہ علیہ became one of the greatest ولی of his time. تو پیارے صاحب یہ second thing is good character, اچھے اخلاق. اچھے اخلاق یہ سب سے زیادہ پتہ کہاں پتا چلتا ہے. If you were to find out how a person's character is, اس کے دوستوں سے پوچھیں. وہ تو کہیں گے جناب رہتا ہے روز روٹیاں تو اللہ عزیز دیجئے تو دوست آئی کوئی دنیا پر. یہ آپ کے رشتہ دار وہ بھی آپ سے بڑی محبت کریں گے. The main people to us is your immediate family. Your wife, your brothers, your sisters, your mom, your dad. یہ بتائیں گے کہ اس بندے کے حالات کیا گھر میں کیسے. باہر میں تو ہر بندہ اچھا بنتا ہے نا, ہر بندہ نیک بن جاتا ہے. دوستوں کے ساتھ ہوتے ہیں we're very pious, we're with someone else, we're very pious. It all boils down to how we are at home. گھر سے پتا چلے گا کہ یہ بندہ نیک ہے پرہیزگار ہے کیا ہے. تو پیارے اسلام بھائیو اچھے اخلاق are very very important. Once a Jewish scholar, he came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and ma'azallah he says to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you owe me money for the dates that you bought me. Yeah, you bought dates of me, you owe me money. And this is what you and your family do, you delay the payments. تم جان بوجھ کر لوگوں کے پیسے دباتے ہو. یعنی اس طرح کا اس نے پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں اس طرح کے الفاظ کہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ he was stood there and حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ became so angry that he looked at him and that Jewish scholar he became afraid. وہ ڈر گیا. تو پیارے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے عمر what are you doing. He goes یا رسول اللہ how dare he say this to you. تو پیارے آقا علیہ السلام نے کیا ارشاد فرمایا عمر you should have told me to pay his due and you should have told him to be patient. تو پیارے آقا علیہ السلام نے پھر اعلان فرمایا is there anyone that can pay his due that is owed to him. تو ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یا رسول اللہ I'll pay him. تو پیارے آقا علیہ السلام نے ان سے کہا کہ you pay him and then he says to عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ pay him a bit extra because you frightened him. تم نے اسے خوف دلوایا اسے زیادہ دو. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ gave him a bit extra. So that Jewish scholar, I forgot what his name, if anyone remembers, he came to the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, and he says that, oh عمر, do you know who I am? آپ جانتے ہیں میں کون ہوں؟ تو فرمایا کہ I am a Jewish scholar. And حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, he says that, you know about رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تورات میں بھی ان کا ذکر ہے. You know about him. Why did you say these words to the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم? He says, I was testing the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. And I found that the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم, the more harsh you talk to him, the more humble he will be. And the more aggressive you be upon him, the more softer the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم will be. And alhamdulillah, I have found both of these qualities in the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. And I take you as my witness. And he recited the kalima and accepted Islam. اچھے اخلاق کی وجہ سے لوگ اسلام میں داخل ہوتے ہیں. برے اخلاق کی وجہ سے لوگ دین سے دور بھی ہو سکتے ہیں. ایک دن ہم بیٹھے تھے مسجد میں تو ایک نوجوان آیا. بڑے عرصے کے بعد نا اسلامی بھائیوں نے نیکی کی دعوت دی. بڑی مشکل سے بروٹ ہی منٹ تو مسجد اور کہا من ترلے کری جائے اسی مسجد ہی جانتا. اب کیا ہوا ایک بزرگ نماز پڑھ رہے تھے تو وہ اسلامی بھائی ان کے آگے سے گزر گیا. جناب نے بزرگا نماز پڑھی جائے اندھا ہی تو ہوئے اسلام کو نہیں and slapped him. Never saw that guy back in the masjid ever again. اب اس کے برے اخلاق کی وجہ سے ایک بندہ دین سے دور ہوا ہے نا. تو پھر ہم یہ بھی سوچیں یہ ٹھیک ہے everything else is fine. ہم اپنے گھر میں اس کو کریں کہ do I shout at my children for no reason? Do I shout at my family for no reason? Do I be aggressive to them for no reason? تو کیا ہو سکتا ہے اس میں. تو پیارے سمجھے کبھی کبھی ایسے معاملات ہوتے ہیں نقصان ہونا ہے ہونے دیں لیکن کم از کم بندہ اپنے اخلاق تو اچھے رکھے نا. تو اس میں کیا ہوتا ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ stayed with the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم for nearly 10 years. 10 سال پیارے آقا علیہ السلام کی آپ نے خدمت کی. اور کسی نے پوچھا کہ how did you find the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. He says by Allah I have never ever seen the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم shout at me. I've never seen the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم even look at me with bad eyes. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں نے 10 سال گزارے کبھی ایسا موقع نہیں پایا. تو پیارے اسلام بھائیو یاد رکھئے اچھے اخلاق the way we talk to people.
یہ بولنے سے بھی نا بندے کا اندازہ ہو جاتا ہے بندہ کس لیول کا ہے. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں ایک شخص تھا, تو اس طرح محفل سجی ہوئی تھی, تو آپ سے لوگ سوال کر رہے تھے, پیپل ور آسکنگ کوئسچن. ایک شخص کونے میں بیٹھا ہے, جب تک خاموش تھا نا لوگ بڑی اس کی عزت قدر کرتے, بڑا ٹیڈ بندہ ہے, بولتا ہی نہیں ہے, اتنا خاموش ہے, اتنی عاجزی کے ساتھ بیٹھا ہے. تو میں جانا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ آسٹ ہم, وائی ڈو یو آسک اے کوئسچن؟ اس نے کہا حضرت سوال یہ ہے, میں نے آج روزہ رکھا ہوا ہے, اگر چاند ہی نہ, اف دا سورج جو ہے نا وہ ڈوبا ہی نہیں, میں روزہ کس طرح کھولوں گا؟ تو آپ نے کہا تم خاموش ہی رہے, یہ تو بات ہے پوچھنے کی. جب اتنا خاموش تھا تو اس کی عزت یا وہ بولا ایسی بات اس نے کہی کہ اٹ ڈز میک سینس. تو کبھی کبھی پیارے اسلام بھائیوں خاموشی یہ سب سے بہترین چیز ہے, خاموشی سب سے بہترین ہے. اور پھر ہمارا اخلاق, ہمارے بولنے کا انداز کیا ہے. اب جب بات کرتے ہیں دوی شاؤٹ آر سم ون, اب اگر بندہ ہو ہاں جی کیا حال ہے ٹھیک ہو نا, یہ ایک انداز نہیں ہے, یہ بازاری لے جائے. ہاؤ ڈو یو ٹاک؟ السلام علیکم, ہاؤ آر یو, یو اوکے؟ پیار سے محبت سے بندہ بات کرے. اینڈ دین اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو ڈو دیٹ, یو نو, ان اور اون فیملیز اینڈ ود اور اون فرینڈز. اینڈ آئی ہیو سین پیپل, اٹ جسٹ میکس یو اویئر آف دیٹ پرسنز ریالٹی. تو یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کے بارے میں پتا کرنا ہے, اس کے اخلاق سے پتا چل جاتا ہے یہ بندہ کیسا ہے. تو حدیث پاک کا مفہوم ہے, مومن وہ ہے کہ جس کا دل نرم ہوتا ہے, یا یو آر سافٹ ہارٹڈ, سختی نہ کرے. تو یہ اگر آ جائے معافی کے لیے, میں عموماً یہ کہتا ہوں ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں نا, رب اغفر لی, یا اللہ مجھے معاف کر دے. سارے کرتے ہیں, سارے گناہ اگر ہم نے کیے ہیں تو سارا یہ کہتے ہیں رب اغفر لی, اللہ معاف کر دے, معاف کر دے. اور دوسری طرف ہم کہتے ہیں کوئی بندہ آئے میرے پاس, یار غلطی ہوئی گئی ہمارے کو معاف کرے, نہ کدا بھی معاف کرنا, یا اللہ تم ہی معاف کریں, اسی نام میں کرنا, اٹ ڈزنٹ میک سینس, ڈز اٹ؟ تو ہم اگر لوگوں کو معاف نہیں کر سکتے تو اللہ تعالیٰ پھر ہم سے, ہم یہ توقع رکھتے ہیں اللہ ہمیں بھی معاف کر دے. تو انشاءاللہ لیٹس بی ہمبل, لیٹس بی الحمدللہ. جب ہم بات کریں ہماری زبان میں, کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں نا جب بندہ باز آئیں گے بونگیاں مارسی سر کھاسی, اور بندہ دور بھاگتا ہے ایسے بندے سے. اور پھر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں, لوگ کہتے ہیں یار تھوڑی دیر دو منٹ بھی جاؤ, بندہ آئے گا اس نے جھلنا سن دیا جیسا, او بندہ بنو نہ کہ وہ پہلا بنو کہ لوگ اسے تک کی نسا. انشاءاللہ عز و جل, our اخلاق, our character, it tells you of a person itself, but our character, الحمدللہ, it makes you who you are. تو امیر علیہ سنت یہی چاہتا, آپ نے امیر علیہ سنت کو کبھی دیکھا ہے کسی کو ڈانٹے ہوئے؟ ہمیشہ مسکراتے ہیں, ہمیں اگر کوئی ایسی بات کر بھی دی, ہسے سوری, لائیو آن ٹی وی ہسے سوری. سو اف یو ہیو ٹو سے سوری ٹو سم ون, don't be ashamed of that, don't be scared of that, just say sorry to that person. Allah hame amal ki taufeeq ata farmaye. Ameen bi jahi nabi e rameen sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi ya rasulullah wa sallallahu alaihi ya
Yeah.
خيره قلت لي مولاي صلي وسلم عندني ابدا على حبيبك فخر الخلق كلهم والنار حامده Yeah.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين قرآن پاک تلاوت ہوئی نعت خوانی ہوئی بیان ہوا ختم پاک پڑھ لیا حاضر طعام اس کا ثواب پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں محبتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما یا رب العالمین مالک و مولا پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں قبول فرما یا رب العالمین حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک وسیلہ سے تمام صحابہ کرام علیہم رضوان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں تمام صحابیات ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہن کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں حضرت امام حسن امام حسین بیمار کربلا امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں تمام بزرگ ہستیوں کے صدقہ یا رب العالمین مالک و مولا حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت الشاہ امام احمد رضا خان بریلوی رحمتہ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ پہ پیش کرتے ہیں قبول فرما یا رب العالمین مالک و مولا ان تمام ہستیوں کے مبارک وسیلہ سے مالک و مولا خصوصاً بالخصوص خصوصاً بالخصوص ہمارے گوہر بھائی کے جتنے بھی اہل و عیال مالک و مولا ددیال ندیال اے مالک و مولا رشتہ داروں میں سے ہو یا رب العالمین ان کی روح کو پیش کرتے ہیں اے مالک و مولا ان سب کی مغفرت فرما اے مالک و مولا اس گھر میں خیر و برکت بلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ یا رب العالمین ہمارے بھائی کے رزق میں مال میں اولاد میں برکت عطا اولاد ندینہ عطا فرما اے مالک و مولا اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما اے مالک و مولا عمر دراز بالخیر حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما یا رب العالمین شریروں کے شر سے محفوظ فرما یا رب العالمین اے مالک و مولا گھر میں جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما پریشانیاں دور فرما اے مالک و مولا تکلیفیں دور فرما درد دور فرما حاجتیں پوری فرما یا رب العالمین سخ عطا فرما چین عطا فرما یا رب العالمین اے مالک و مولا خصوصاً ان کے والدین اے مالک و مولا ان کی عمر درازی کی خیر فرما سایہ ان کے اپنے بچوں پر قائم فرما یا رب العالمین اے مالک و مولا جہاں پر بھی مسلمان مظلومیت کا شکار ہیں اے مالک و مولا ان کی غیبی مدد فرما خصوصاً فلسطین کے مسلمانوں کی غیبی مدد فرما یا رب العالمین ان کے دشمنوں کو نست و نابود فرما یا رب العالمین اے مالک و مولا جو بے گھر ہوئے ان کو گھر عطا فرما اے مالک و مولا ان کو نصرت عطا فرما یا رب العالمین پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دعا کا صدقہ ہے مالک و مولا
ان کو برکتیں عطا فرما ان کو فتح عطا فرما اے مالک و مولا حج کی سعادت نصیب فرما بار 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 گنبد خضرا نصیب جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینۃ فرشہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین